सूरत आल इमरान आयत नंबर 165 और 166। अवलम्मा आसाबतकुम मुसीबतुन क़द आसबतुम मिस्लैहा क़ुल्तुम अन्ना हाज़ा कुल हुवा मिन इंदी अनफुसिकुम इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर। भला जब ओहद के दिन तुम पर मुसीबत आई तो तुम चिल्ला उठे कि ये कहां से आ गई, हालांकि इससे दुगना सदमा तुम काफरों को पहुंचा चुके थे। आयत नंबर 166। वमा आसाबकुम यौमल तक़ल जमआनी फबिइज़्निल्लाह वलियअलमल मोमिनून। आप मुसलमानों से कहिए ये मुसीबत तुम्हारी अपनी लाई हुई है, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। और जिस दिन, आयत नंबर 166, और जिस दिन तुम दोनों लश्करों में मुठभेड़ हुई और तुम्हें जो मुसीबत पहुंची वो अल्लाह के हुक्म से थी, वो इसलिए भी कि अल्लाह मोमिनों को भी देख ले। आयत नंबर 165 में मुनाफिकीन की तो बात ही अलग है। अकाबर सहाबा को छोड़कर मुसलमान भी ये समझ रहे थे कि जब हम हक की खातिर लड़ रहे हैं बल्कि अपना दिफा कर रहे हैं और अल्लाह का रसूल बनफ्से नफीस हम में मौजूद है तो काफिर हम पर फतह पा ही नहीं सकते। फिर जब शिकस्त से दो चार होना पड़ा तो इन्हें सख्त सदमा भी हुआ और हैरानी भी हुई। अल्लाह ताला ने इसके जवाब में फरमाया कि अल्लाह ताला ने बदर के मैदान में तुम्हें फतह नसीब की थी, फतह अजीम अता फरमाई थी। तुमने अपने इस मौजूदा नुकसान से काफरों का दुगना नुकसान किया था और इस वक्त तुम कमजोर भी थे, तो अल्लाह अगर इस हाल में तुम्हें फतह अता कर सकता है तो वो तुम्हें शिकस्त भी दिलवा सकता है, क्योंकि वो हर चीज पर कादिर है। ओहद में शिकस्त के जो सबब हैं तो ये याद रखिए, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, रही ये बात कि तुम्हें शिकस्त से क्यों दो चार होना पड़ा तो इसके असबाब तुम्हारे अपने ही पैदा करते हैं। कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम। तुमने सब्र का दामन छोड़ दिया, पहला ये सबब छोड़ा। वो बाज काम तकवे के खिलाफ किए, अल्लाह के रसूल के हुक्म की नाफरमानी की, माल की तमा में मुब्तला हुए, आपस में नज़ा और इख्तलाफ किया। फिर अब ये क्यों पूछते हो कि ये मुसीबत कहां से आ गई है। अब ये देखिए, ये सारी वो चीजें हैं, सब्र, तकवा, अल्लाह के रसूल की अतात, माल की तमा ना होना, आपस में नज़ा और इख्तलाफ ना पैदा करना, ये सब कामयाबी के जीने हैं। फिर हम कहते हैं कि हमारे घरों में बेसुकूनियाँ क्यों हैं, क्योंकि सारी चीज़ें हमने अपने हाथों से छोड़ दी। फिर अल्लाह ताला ने कहा आयत नंबर 166 में, अल्लाह को तो मोमिनों और मुनाफिकीन की सूरत हाल का पहले ही इल्म था। इस किस्म की आयात का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला ऐसी सूरत हाल पैदा कर दे जिससे दूसरों को इन बातों का इल्म हो जाए। चुनाचे इस शिकस्त में बहुत से लोगों के पोल खुल गए और जो शख्स ईमान के जिस दर्जे पे था निथर का सब के सब सामने आ गए। तो यहाँ जिस मुसीबत का बयान हो रहा है वो है ओहद की मुसीबत, जिसमें 70 सहाबा शहीद हुए थे और इनसे दुगनी मुसीबत मुसलमानों ने काफिरों को पहुंचाई थी। बदर वाले दिन 70 काफिर कत्ल किए गए थे और 70 कैद किए गए थे। तो मुसलमान कहने लगे ये मुसीबत कहां से आई। अल्लाह ताला फरमाते ये तुम्हारी अपनी तरफ से है। अब इसके दो मायने हैं। पहला तो हम इसको सिंपल देखते हैं, कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम। इब्ने अबी हातिम में हसन से इस रवायत के बारे में रवायत किया है कि जब सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हो ने अपने में से कत्ल होने वालों को देखा ओहद के दिन, तो कहने लगे ये कैसा हुआ, कैसे हो गया। कुफार को ये ताकत ना थी कि वो हम में से लोगों को कत्ल करते। लोगों ने इस बारे में कहा तो अल्लाह ताला ने मजीद इन पर बताया कि ये इनके कैदियों के बदले में है जिनको तुमने पकड़ा था, और अल्लाह ताला ने इसको वापस लौटा दिया और इनके लिए दुनिया ही में जल्द सजा दे दी ताकि वो इस अजाब से आखिरत में सलामत रहे। इब्ने जरीर ने इकरमा रजी अल्लाह अन्हु से रवायत किया, जो तुमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की थी ये इसकी सजा है। तो दोनों चीजें आती हैं, हम इसको तफसील से इंशाल्लाह देखते हैं। हजरत उमर बिन खत्ताब का बयान है कि बदर के दिन मुसलमानों ने फिदिया लेकर जिन कुफार को छोड़ दिया था उसकी सजा में अगले साल इनमें से 70 मुसलमान शहीद किए गए।
اور صحابہ میں افراتفری پھیل گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 دانت ٹوٹ گئے. آپ کا سر پر جو خود تھا وہ بھی ٹوٹا اور چہرے مبارک کو لولہان کر گیا. اس کا بیان اس صورت مبارکہ میں ہے کہ یہ جو ہے اس وجہ سے ہوا. جیسے ابن حاتم میں بھی ہے، حضرت علی سے مروی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، فرمایا اے محمد، آپ کی قوم کا کفار کو قیدی بنا کر پکڑ لینا اللہ تعالیٰ کو پسند نہ آیا. اب انہیں 2 باتوں میں سے ایک اختیار کر لینے کا حکم دیا گیا ہے، یا تو ان کو مار ڈالیے یا ان کا فدیہ لے کر انہیں چھوڑ دیے. مگر پھر ان مسلمانوں سے اتنی تعداد شہید ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جمع کیا، دونوں باتیں پیش کی. لوگوں نے کہا یہ ہمارے قبائل کے ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں، بھائی ہیں، فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیا جائے اور اس مال سے ہم قوت طاقت حاصل کر کے اپنے دوسرے دشمنوں سے جنگ کریں گے. اور پھر جو ہم میں سے اتنے ہی آدمی شہید ہو گئے تو اس میں ہماری کوئی برائی نہیں، یعنی شہادت ملے گی. چنانچہ جرمانہ وصول کر کے 70 قیدیوں کو چھوڑ دیا گیا اور ٹھیک 70 ہی تعداد میں مسلمانوں کی غزوہ احد میں شہید ہوئی. ترمذی اور نسائی کی روایت ہے. ایک مطلب تو یہ ہوا کہ خود تمہاری طرف سے یہ سب ہوا، یعنی تم نے بدر کے قیدیوں کو زندہ چھوڑا اور ان سے جرمانہ جنگ وصول کر لیا اور تمہارے اتنی آدمی پھر شہید ہوئے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ تم نے، جو بہت امپورٹنٹ ہے، جس میں تمام علماء اس تفسیر کو بہت اہمیت دیتے ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تھی، اس باعث تمہیں یہ نقصان پہنچا. تو یاد رکھیے ہمارے گھروں میں اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کی نافرمانی ہے، اس لیے ہماری زندگیوں میں نقصان ہی نقصان ہے. جب آپ سنتوں کے مطابق زندگی گزاریں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزاریں گے اور اللہ کے حکموں یعنی قرآن کے احکامات کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو کامیابی آپ کی قدم چومے گی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی تھی، اس کے باعث تمہیں یہ نقصان پہنچا. 3 اندازوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، وہ اپنی جگہ سے نہ ہٹیں، لیکن وہ ہٹ گئے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، جو چاہے کرے، جو ارادہ ہو حکم دے، کوئی اس کا حکم نہیں ٹال سکتا. دونوں جماعتوں کی مٹ بھیڑ کے دن جو نقصان تمہیں پہنچا تھا کہ تم دشمنوں کے مقابلے سے باہر کھڑے ہوئے، تم میں سے بعض لوگ شہید بھی ہوئے، زخمی ہوئے، یہ سب اللہ تعالیٰ کا حکم تھا، اس کی حکمت تھی. اس کا ایک سبب تو یہ تھا کہ ثابت قدم غیر متزلزل ایمان والے صابر بندے بھی معلوم ہو جائیں اور منافقین کا حال بھی کھل جائے، جیسے عبداللہ بن ابی ابن سلول اور اس کے ساتھی جو راستے سے لوٹ گئے. ایک مسلمان نے انہیں سمجھایا بھی کہ آؤ اللہ کی راہ میں جہاد کرو یا کم از کم ان حملہ آوروں کو تو ہٹاؤ، لیکن انہوں نے ٹال دیا کہ ہم تو فنون جنگ سے بے خبر ہیں، اگر جانتے ہوتے تو ضرور تمہارے ساتھ ہوتے. یہ آگے آیتیں آ جائیں گی. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ منافق پہلے بڑی بڑی پھڑے مارتا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، میری ضرورت پڑی تو مجھے کال کیجیے گا، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. اور جب وقت آتا ہے تو پھر وہ بہانہ ڈال کے کوئی بھی عذر پیش کر کے وہاں سے کھسک جاتا ہے. اور اس لیے ویسے کوئی کسی کی تعریف کر رہا ہو کوئی اچھے انسان کی تو کہتے ہیں یہ کون سی بڑی بات ہے جی، لیکن جب موقع دے اللہ تو پھر وہاں سے فوراً کھسکتے ہیں کہ یہ لوڈ ہم پہ نہ آ جائے، یہ کام ہمیں نہ کرنا پڑ جائے. یہاں سے اللہ تعالیٰ چنتے ہیں اپنے صابر بندوں کو، اپنے حکموں پہ چلنے والے بندوں کو، جنت کے شدائیوں کو، جنت کے طلبگاروں کو. اور جو منافق ہیں، جو دنیا دار ہیں، جو طمع میں ہیں، وہ لالچ میں ان کو چھانٹ لیتے ہیں. 2 کیٹیگری بن جاتی ہے، لالچ، طمع، ہرس رکھنے والے لوگ، نافرمانی رسول اور قرآن کے احکامات کی نافرمانی کرنے والے لوگ. انہیں ہمیشہ اپنی صحت پیاری ہوتی ہے، اپنا وقت پیارا ہوتا ہے، اپنا مال پیارا ہوتا ہے، وہ اس لیے کبھی کسی نیکی کے کام میں آگے نہیں بڑھ سکتے، لالچ ان کو آگے بڑھنے نہیں دیتی. اور جو اللہ کی رضا کے لیے نکلتے ہیں وہ اپنے وقت کو، صلاحیت کو، پیسے کو، اپنے کئی دفعہ نفع کو بھی برداشت کر لیتے ہیں، نقصان اٹھا لیتے ہیں، لیکن نیکی کا کام، اللہ کی رضا کا کام ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگ ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.